وفاقی تحقیقاتی ادارے ایف آئی اے نے لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں واقع پی سی بی ہیڈ کوارٹر میں چھاپہ مارا۔ موقر قومی اخبار کے مطابق ایف آئی اے حکام پی سی بی کی ہیڈ آف ٹکٹنگ مہوش عمر کو اپنے ساتھ لے گئے اور ایف آئی اے ہیڈ کوارٹر میں مہوش عمر کا بیان ریکارڈ کروایا۔ چھاپے کے بعد پی سی بی سٹاف میں کھلبلی مچ گئی۔ پی سی بی نے چھاپے کی تصدیق کی لیکن تفصیلات بتانے سے گریز کیا۔ ذرائع کے مطابق انٹرنیشنل میچز اور پی ایس ایل ٹکٹوں میں ہونے والی مبینہ بے ضابطگیوں کے سلسلے میں ان کا اہم بیان ریکارڈ کیا گیا ہے۔